دیتے ہیں، آپ اس کو بوسہ دیتے ہیں. یہ سجدہ نہیں ہوتا، سجدہ صرف اللہ کے سامنے ہوتا ہے. یہ ایک رسپیکٹ، ایک پیار، ایک عقیدے کے اندر آپ ایک ایسا جو ایک اتنا عظیم انسان تھا جو آج تک لاکھوں لوگ ان کے وہاں جاتے ہیں سلام کرنے کے لیے، وہ اس لیے جاتے ہیں کہ ان کو فاتحہ پڑھتے ہیں، ان کو مانتے ہیں کہ انہوں نے انسانیت کے